سورہ رحمان جس طرح سے اس کا ترجمہ اور آپ کے سامنے میں نے جسارت کی ہے سورہ رحمان کا مختصر تعارف اور پھر یہ تشریح و تفصیل آپ سے سنیں گے انشاءاللہ اور کچھ سیکھیں گے بسم اللہ الحمدللہ الحمد نحمده و نصلی علی صلی اللہ اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن سورہ رحمان کی جو فضیلت ہے بقیہ صورتوں پہ وہ دو وجوہات بیان کی جاتی ہیں اس کی نمبر ایک تو یہ ہے کہ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے جتنے اہتمام سے انسانوں سے خطاب کیا ہے بالکل اسی اہتمام سے جنات سے بھی خطاب کیا ہے جی قرآن مجید میں باقی جو آیات ہیں جو جو قرآن مجید کا اسلوب ہے وہ یا یو سے خطاب <تص particul arab şey> yes, کرنا ہے جس کا مزداق جو پہلا مزداق ہے وہ انسان ہے لیکن اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے بار بار کہ اے جن اے و انس فبی ایلیٰ یوربی ای اے جنات اور انسانوں تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلا گے ایک تو یہ اہم چیز ہے اس میں جی دوسری صورت میں ایک اہم چیز یہ ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں کو بیان کر کے بار بار فبی ایلیٰ یوربی ای کو تکذبان اس آیت کا تکرار بہت کیا ہے بالکل بظاہر کسی آیت کو یا کسی جملے کو بار بار ریپیٹ کرنا یہ کلام میں ایک عیب سمجھا جاتا ہے آپ ایک जी. ہی بات کو جیسے میں اپنی مثال دیتا ہوں لوگ مجھے کہتے ہیں آپ کہتے ہو نا بولو نا بھائی بھائی کیا ہوگیا بولو نا تو لوگ کہتے ہیں یا بھائی یہ ذرا کم کر دیں اور واقعی کم ہونا چاہیے تو یعنی بار بار ایک بات کو تکرار کرنا یہ ایک عیب سمجھا جاتا ہے کلام میں لیکن یہاں قرآن مجید میں فبی عی اعلیٰ یوروپی کما اس لفظ کو بار بار دہرایا گیا ہے اس لیے کہ اس تکرار کے پیچھے ایک مقصد ہے جب تکرار کا کوئی اہم مقصد ہوتا ہے تو پھر تکرار وہ کسی چیز کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے ہوتی ہے تو اللہ نے اس صورت میں اتنی زیادہ نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے اپنی دنیاوی نعمتیں بھی اخروی نعمتیں بھی روحانی نعمتیں بھی جسمانی نعمتیں بھی یہ چار قسم کی نعمتیں ہیں جس کا اس صورت میں بہت زیادہ تکرار کیا ہے وہ ہم انشاءاللہ جیسے انشاءاللہ جیسے آیتیں چلیں گی تو بتائیں گے یہ جسمانی نعمت ہے یہ روحانی جی اس نعمت جی کا روح سے تعلق ہے اس کا دنیا سے اس کا آخرت سے تو ہر نعمت کے بعد تم دونوں اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے جلد تو یہ انسان کو اندر سے جھنجھوڑ دیتی ہے یہ جی صورت جی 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 اگر کوئی اس کو سمجھ کے پڑھنا چاہے الرحمن صورت شروع ہی الرحمن کے لفظ سے ہو رہی ہے تو اللہ تعالیٰ نے جو اپنا انٹروڈکشن کروایا ہے وہ الرحمن کے لفظ سے اس میں یہ بھی ایک ہمیں پیغام ملتا ہے کہ مذہب سے وحشت مت کرو کیونکہ دین اللہ کا دین ہے لوگ ڈرتے ہیں ہم دین کی طرف آ گئے تو پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا تو فنڈامنٹلسٹ بن جائیں گے اور مختلف قسم کے تانے تو اللہ نے بتایا کہ ہمیں ہر کام سے پہلے جو دعا سکھائی گئی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اس اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے جب آپ کو ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ آپ کی گورنمنٹ آپ کی عوام کے ساتھ خیر خواہ ہے جی وہ ہر وہ ایسا قانون بنائے گی جس میں آپ کا فائدہ ہو دلکل. تو آپ پھر اس قانون کو دل و جان سے فالو کرتے ہیں اور فالو پالو اگر پالو پالو. آپ کو یہ پتہ چلے کہ آپ پر کوئی ایسا بادشاہ مسلط ہو گیا ہے جی جو جی ڈکٹیٹر ہم. ہے اور وہ اپنے مفاد سامنے رکھ کر وہ فیصلے کرے گا تو پھر آپ اس قانون کو فالو نہیں کرتے دلکل. تو اللہ جہاں بھی اپنا انٹروڈکشن کرواتے ہیں تو رحمان کے لفظ کو ترجیح دیتے ہیں یعنی اس لفظ کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے قلد اللہ ابیدال الرحمان جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں ہے کہ اللہ کو اللہ کے نام سے پکارو یا رحمان صحب کے صحب نام, صحب نام, صحب نام صحب سے پکارو ائم ماتل الاسماء الحسنہ تو بسم اللہ میں بھی ہمیں یہی سکھایا گیا جی کہ جی ہر کام بسم اللہ الرحمن الرحیم تو اللہ کی ان دو صفات کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے مسلمان بار بار رحمان بھی ہے رحیم صحب بھی اس صورت کی ابتدا بھی ارحمان کے لفظ سے ہو رہی ہے جس میں بتا دیا ہے کہ آگے اس میں اللہ اپنی رحمتوں کا تذکرہ, تذکرہ کرے تذکرہ گا فرماتا. گویا ایک قسم کا یہ دعویٰ ہے بالکل اور وہ رحمتیں کیا شروع ہو رہی ہیں علم القرآن سب سے بڑی رحمت اللہ نے بتائی کہ ہم نے تمہیں قرآن سکھایا, قرآن سکھایا. خلق الانسان انسان کو پیدا کیا حالانکہ دیکھیے پیدا انسان پہلے ہوا ہے قرآن جی. اس نے بعد میں سیکھا ہے بالکل تو بظاہر ہونا تو یوں چاہیے تھا کہ انسان کو پیدا پہلے کیا جی. اور پھر قرآن سکھایا جیسے کہ آگے علامہ البیان ہے جی. پیدا کیا تو پھر اسے بولنا سکھایا جی. نا تو لیکن یہاں قرآن کی نعمت کو مقدم اس لیے کیا کہ انسان کی جو وجہ فضیلت ہے وہ فضیلت کی وجہ اس کے ہاتھ پاؤں ناک کان آنکھ نہیں ہے کیونکہ تخلیق تو جانوروں کی بھی ہو چکی تھی تو نفس تخلیق انسان کی یہ کوئی انسان کی وجہ فضیلت نہیں ہے کہ اس ڈیزائن میں انسان کو بنایا گیا ہے یہ کوئی وجہ فضیلت نہیں ہے اصل وجہ فضیلت یہ ہے کہ انسان کے پاس براہ راست رب سے رہنمائی ہوتی ہے کہ وہ زندگی کیسے گزارے اور جانوروں کو زندگی گزارنے کا اللہ تعالیٰ نے کوئی خاص طریقہ ایسا طریقہ جو سیدھا راستہ کہلاتا وہ نہیں بتایا اس نے ایک نیچر کے راستے پہ جانوروں کو چلا تو دیا ہے مگر وہ ہمیشہ کے لیے اسی راستے پہ چل پڑے اچھا اور برا نہیں ہوتا جانوروں میں تو اللہ فرماتے ہیں انسان کو ہم نے بنا بنایا تو اس کو ہم نے اچھا اور برا بھی سکھایا ہے تو وہ اچھا اور برا ہمیں قرآن کے ذریعے سکھایا ہے اس سے انسان جو اچھا ہے وہ اچھا بن جاتا ہے اور برا ہے وہ برا بن جاتا ہے تو انسان کی وجہ فضیلت کیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے رہنمائی لیتا ہے پیغمبروں کے ذریعے آسمانی کتابوں کے ذریعے اس لیے اس نعمت کو اللہ تعالیٰ نے اس صورت بلکو. میں سب سے پہلے بیان کیا خلق الانسان جس نے انسان کو بنایا علمہ البیان اسے بولنا سکھایا بیان بلکو. یہ اس صفت میں بھی انسان جانوروں سے ممتاز ہے جانور بلکو. اپنے دل کی بات کو اس طرح سے ڈیفائن نہیں کر سکتے ہم. جس طرح انسان کرتا ہے ایک ہوتا ہے کلام اور ایک ہوتا ہے بیان بلکو. تو کلام بیان کلام سے بھی اوپر کی چیز ہے بلکو. جانور کلام بھی نہیں جانتے بلکو. بولتے ہیں مگر کلام نہیں کرتے اور بیان اس سے بھی بیان کہتے ہیں بالکل کھول کھول کے ڈیفائن کر دینا تو انسان کو اللہ نے یہ پاور دی ہے کہ جو بھی بات اس کے دل میں ہوتی ہے ایک ایک لفظ وہ اپنی زبان کے ذریعے اس کو سامعین تک پہنچا دیتا ہے